अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। जैसे जैसे ईद का दिन नज़दीक आता है तो मुर्दे क्यों रोते हैं और ये दुआ क्यों करते हैं कि काश कभी भी ईद ना आए। ईद का दिन खुशी और खुशहाली का दिन होता है। कभी कभी खुशी में मसरूफ़ हो करके आखरत से गफलत हो जाते हैं और कब्रों की ज़ियारत से आखरत याद आती है। इसीलिए अगर कोई शख्स ईद के दिन कब्र की ज़ियारत करे तो मुनासिब है, कोई हर्ज नहीं, लेकिन इसको लाजिम और ज़रूरी समझना दुरुस्त नहीं। अगर कोई शख्स इस दिन कब्रों की ज़ियारत ना करे तो इसको ताने देना या हकीर समझना दुरुस्त नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों, ईद का दिन बहुत खुशी और खुशहाली का दिन होता है जो साल में 2 मरतबा हासिल होता है। पहली खुशी इस बात की कि ये माह रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना आया, इसमें खुदा ताला की रहमतों और नेमतों की बारिश हुई। तुमने जी लगा करके महीना भर सुबह से शाम तक अपने आप को भूखा प्यासा रखा और रात को याद इलाही में गुजारा। इसकी खुशी में रमज़ानुल मुबारक के ख़त्म होते ही सव्वाल का पहला दिन तुम्हारे लिए सुकून और खुशी का दिन मुकर्रर कर दिया गया है और इसी दिन को ईद उल फितर कहते हैं। रिवायत में आता है कि जब ईद उल फितर का दिन आता है, फरिश्ते रास्तों पर खड़े हो जाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, ऐ मुसलमानों की जमातों, अपने रब करीम की तरफ चलो, वो तुम्हें एक अच्छे काम की तौफीक देता है, फिर इस पर सवाब अजीम अता फरमाता है। तुम्हें रमज़ानुल मुबारक की रातों में नमाज पढ़ने का हुक्म दिया और तुमने नमाज पढ़ी। तुम्हें दिन में रोज़ा रखने का हुक्म दिया, तुमने रोज़ा रखा। तुमने अपने रब के हुक्म की इताअत की, अब इसका इनाम हासिल करो। जब नमाज ईद ख़त्म हो जाती है तो फरिश्ते आवाज़ लगाते हैं, खुश हो जाओ कि तुम्हारे परवरदिगार आलम ने तुम्हारी मगफिरत फरमा दी। अब तुम खुशी खुशी अपने घर को लौट जाओ। और इसी दिन को इनाम व इकराम का दिन भी कहा जाता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो अहले मदीना साल में 2 मेले करते थे। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि ये क्या है, तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जमानाए जाहिलियत में हम इन दिनों में खुशी मनाते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुदा ताला ने उनके बजाय इससे बेहतर दिन खुशी मनाने के लिए तुम्हें अता फरमाए हैं। एक ईद उल फितर और दूसरा ईद उल अज़हा। ईद के दिन 2 रकात नमाज वाजिब है। जिन लोगों पर जुमा की नमाज फ़र्ज़ है, इन्हीं पर ईद की नमाज वाजिब है, और जो शर्तें जुमा की नमाज की है वही ईद की नमाज की है। मगर ईदैन में नमाज का खुतबा नमाज के बाद पढ़ा जाता है और खुतबा का पढ़ना और सुनना सुन्नत मौक़िदा है, और ईद की नमाज के लिए अज़ान और तकबीर नहीं, बल्कि आफताब बुलंद होने के बाद सब मुसलमान एक जगह जमा हो जाएं, और जब सब जमा हो जाएं तो इमाम इनको 2 रकात नमाज पढ़ाए। हर रकात में 3 जायद तकबीर कही जाए। इन जायद तकबीर का कहना इमाम और मुक्तदी दोनों पर वाजिब है। इसके बाद इमाम मिंबर पर खड़े होकर के खुतबा पढ़े। अब बात ये है कि ईद तो तमाम जीते जागते इंसानों के लिए तो खुशी का दिन है, लेकिन मुर्दे ये क्यों कहते हैं कि काश कभी भी ईद ना आए। हम लोग तो ईद की खुशी मना रहे होते हैं, लेकिन मुर्दे ईद आने का गम क्यों मनाते हैं। कुछ मुर्दे ऐसे हैं जो ईद के आने पर बहुत ज़्यादा दुख हो जाते हैं और बहुत मुसीबत इनके ऊपर आने वाली होती है, और इस वजह से वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। जब हम लोग इधर उधर शॉपिंग कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, हम लोगों को ईद आने की खुशी होती है कि जल्दी से ईद आ जाए, लेकिन मुर्दों को ईद आने का दुख होता है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई इंसान
رمضان کے مہینے میں انتقال کرتا ہے تو اس کے اوپر عذاب نہیں ہوتا، قبر میں اس سے سوال اور جواب نہیں کیے جاتے، چاہے وہ کتنا ہی گنہگار بندہ کیوں نہ ہو۔ اگر کسی شخص کا رمضان میں انتقال ہو جائے تو رمضان کے مہینے کی برکت اس کو بھی ملتی ہے کہ رمضان بھر اس سے نہ سوال جواب ہوتا ہے اور نہ ہی رمضان پر اس کے اوپر عذاب نافذ کیا جاتا ہے۔ اور جیسا کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ قبر کے اندر مردے کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور وہ مردہ قبر کے اندر جہنم کی تپش کو محسوس کرتا ہے، تو جو گنہگار مردے ہوتے ہیں وہ اس طرح سے جہنم کے عذاب کو اور گرمی کو قبر کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان کا چاند دکھ جاتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، قبر سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو جو مردہ ہوتا ہے اس کو بڑی راحت ملتی ہے۔ رمضان کے آنے سے مردہ بڑا خوش ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر سے عذاب اٹھا لیا گیا، جو قبر کے اندر ہمارے لیے جہنم کے دروازے کھلے ہوئے تھے وہ دروازہ بند کر دیا گیا، تو وہ مردہ بڑی راحت محسوس کرتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اوپر سے اللہ تبارک و تعالی رمضان کے مہینے میں عذاب ہٹا لیتا ہے تو عید کے بعد ان کے اوپر عذاب نافذ ہوتا ہے یا نہیں؟ تو میرے پیارے دوستو، کچھ مردے تو ایسے ہیں جن کے اوپر عذاب نافذ نہیں ہوتا، لیکن بہت سارے مردے ایسے ہیں جن کے اوپر عید کے دن ہی جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے فوراً ہی اسی طرح سے عذاب شروع ہو جاتا ہے جیسے پورے سال وہ لوگ قبر میں سزا اور عذاب بھگت رہے ہوتے ہیں، اور وہ مردے پھر عذاب میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ کچھ علماء کا فرمان ہے کہ جب کوئی انسان رمضان کے مہینے میں انتقال کرتا ہے تو اسے قبر میں سوال جواب نہیں ہوتا۔ جب ایک مرتبہ اللہ کسی کے اوپر سے عذاب کو ہٹا لے تو پھر دوبارہ ان پر عذاب نافذ نہیں کرتا، بشرطے کہ یہ اس کے لیے کوئی ایصال ثواب کر رہا ہو یا مغفرت کی دعا کر رہا ہو۔ ہر مردے کو اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جاتی ہے۔ جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور گنہگار ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے سزا دیتا ہے، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے تو ان کو معاف کر دیتا ہے اور رمضان میں ان سے عذاب ہٹا لیتا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو ان کو معاف کر دے اور اگر چاہے تو پھر ان کو عذاب دیتا ہے۔ اور جو لوگ مسلمان نہیں ہوتے بلکہ کافر اور مشرک ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان پر رمضان کے بعد پھر سے جیسے عید کا چاند نظر آتا ہے ان پر عذاب مسلط کر دیا جاتا ہے اور وہ پھر سے پورا سال ہی عذاب میں مبتلا رہتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، جب رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو رمضان کی برکتیں بھی ختم ہو جاتی ہیں، شیطان کو قید سے رہا کر دیا جاتا ہے، مردوں پر سے رحم کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے جو رمضان میں بند تھے رمضان کے جانے کے بعد کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کو اللہ تعالیٰ بند فرما دیتا ہے۔ ان سب باتوں کا مردوں کو علم ہوتا ہے تو رمضان کے جانے سے قبر والے یہ سوچتے ہیں کہ اب رمضان جا رہا ہے اور پھر عید جیسے ہی آئے گی، اس کے بعد ہم پر عذاب کو پھر سے نافذ کر دیا جائے گا، جس کی وجہ سے وہ غمگین ہو جاتے ہیں اور روتے ہیں۔ رمضان بھر تو مرحومین کی عید ہوتی ہے کہ ان پر کوئی عذاب نہیں ہوتا۔ ہم لوگ رمضان کے آخری عشرے میں جب اپنی مغفرت کی دعا اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے مرحومین کے لیے بھی زیادہ سے زیادہ احصال ثواب کرنا چاہیے، صرف اپنے ہی مرحومین کے لیے نہیں بلکہ تمام مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کو یاد رکھنا چاہیے اور ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کرنی چاہیے اور ان کو بھی احصال ثواب کرنا چاہیے۔
اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے مرحومین کے لیے زیادہ سے زیادہ احصال ثواب کرنے اور ان کی مغفرت کی دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو دنیا و آخرت دونوں جہاں میں نعمت عطا فرمائے۔ تو آمین اللہم آمین۔ میرے پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، اور یہ ویڈیو آپ کو ذرا بھی اچھی لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔